हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है व्हाट इज एयर मेड ऑफ, यानी हवा किस चीज से मिलके बनी होती है, एंड और व्हाट इज स्पेस, स्पेस यानी खला क्या है। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे व्हाट इज एयर मेड ऑफ। इसके लिए हम अपने सामने यहाँ पे एक तस्वीर ले आए हैं। इस तस्वीर में एक ह्यूमन बीइंग, एक इंसान हवा में सांस ले रहा है। तो एयर जो कि अर्थ पे, हमारी ज़मीन पे, हमारे इर्द गिर्द हर जगह मौजूद होती है, इसकी ज़रूरत यानी एयर की ज़रूरत तमाम लिविंग थिंग्स को यानी तमाम जिंदा चीज़ों को, जानदार चीज़ों को होती है। किस लिए? लिव यानी जिंदा रहने के लिए। तो तमाम जानदार चीज़ों में पौधे भी आते हैं, इंसान हैं, एनिमल्स हैं। तो तमाम जो लिविंग थिंग्स हैं वो सांस लेती हैं हवा में यानी एयर में। तो एयर या हवा हमारे इर्द गिर्द हर जगह मौजूद तो होती है, लेकिन ये हमें नज़र नहीं आती। यानी हमारे जो इर्द गिर्द हवा होती है, जो हमारे जिंदा रहने के लिए ज़रूरी है, वो मौजूद तो होती है, हम इसे महसूस कर सकते हैं, लेकिन ये हमें नज़र नहीं आती। तो हमारी जो अर्थ होती है, जो ज़मीन होती है, उसके इर्द गिर्द हवा या एयर की एक लेयर होती है, एक तय होती है। इसके लिए हम अपने सामने एक और तस्वीर ले आते हैं। तो इस तस्वीर में हम यहाँ पे क्या देख रहे हैं? यहाँ पे इस तस्वीर में देखें तो यहाँ पे ये वाला हिस्सा है, ये जो हमें गोल नजर आ रही है, ये सारी क्या है? हमारी अर्थ, हमारी जमीन, जिसके ऊपर हम घर बनाते हैं, रहते हैं, जिसके ऊपर पौधे यानी प्लांट्स, एनिमल्स सब रहते हैं। तो हमारी अर्थ पे हवा, एयर मौजूद होती है। हमारी अर्थ के इर्द गिर्द यानी हमारी जमीन के इर्द गिर्द हवा की एक तय होती है, जिसको क्या कहा जाता है? जिसको कहा जाता है एटमॉस्फेयर। एटमॉस्फेयर को हम फिजा भी कहते हैं, यानी हमारी जो फिजा होती है वो क्या है? हमारी अर्थ यानी हमारी जमीन के इर्द गिर्द हवा की तय। तो ये क्या है? ये एटमॉस्फेयर है। तो यहाँ तक ये जो पूरी होती है इसको हम एटमॉस्फेयर कहते हैं। और एटमॉस्फेयर के भी अंदर क्या होती हैं? मुख्तलिफ लेयर्स, मुख्तलिफ तहें होती हैं। जैसे ये वाली पूरी एक लेयर है या एक तय है, ये एक तय है, ये एक तय है, ये एक। तो ये सारी क्या है? एटमॉस्फेयर यानी हवा की तहें हैं। तो ज़मीन के पास जो एयर होती है, जो एयर की लेयर होती है यानी हवा की जो तय होती है, वो सबसे मोटी होती है, थिक होती है। तो हमारी जो एयर होती है, जो कि हमारी अर्थ के इर्द गिर्द मौजूद होती है, तो वो मुख्तलिफ चीज़ों से मिलके बनी होती है। तो एयर या हवा काफ़ी तरह की चीज़ों से मिलके बनी होती है। क्या क्या चीज़ें होती हैं वो भी देख लेते हैं। तो हमारी एयर या हवा में शामिल होती हैं काफ़ी तरह की गैसेस यानी मैनी गैसेस। कौन कौन सी गैसेस होती हैं, इसके लिए हम अपने सामने एक और तस्वीर ले आते हैं। तो यहाँ पे हम अपने सामने एक तस्वीर ले आते हैं। तो हम इस तस्वीर में देख रहे हैं, ये जो गोल बनाई हुई है ये अर्थ को शो कर रही है, अर्थ या ज़मीन को जाहिर कर रही है। सॉरी, ये जो बनाया हुआ है ये पाई चार्ट है, जो कि ये जाहिर कर रहा है कि हमारे इर्द गिर्द जो एयर होती है, हवा होती है, उसमें कौन कौन सी गैसेस कितनी कितनी मिकदार में शामिल होती हैं। तो एयर में शामिल है नाइट्रोजन, जो कि सबसे ज़्यादा मिकदार में मौजूद होता है, 78% यानी 78%। उसके बाद है ऑक्सीजन, जो कि मौजूद है 20.9% यानी तकरीबन 21% ऑक्सीजन है। ऑक्सीजन के अलावा बाकी की भी काफ़ी ज़्यादा गैसेस होती हैं, और उसके अलावा कार्बन डाइऑक्साइड गैस भी हवा में शामिल होती है। और अगर बात की जाए ऑक्सीजन की, तो ऑक्सीजन वो गैस है जो कि हम इस्तेमाल करते हैं सांस लेने के लिए।
جیسے کہ ہم نے ویڈیو کے سٹارٹ میں بتایا تھا کہ جو لیونگ تھنگز ہیں، جو جاندار چیزیں ہیں، وہ ہوا میں سانس لیتی ہیں، ان کو ہوا کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو اس ہوا میں جو آکسیجن ہوتی ہے، اصل میں لیونگ تھنگز کو اس آکسیجن گیس کی ضرورت ہوتی ہے، اور اسی آکسیجن کو تمام لیونگ تھنگز استعمال کرتی ہیں بریدنگ کے لیے، یعنی سانس لینے کے لیے۔ تو اس طرح سے ہوا میں زیادہ ساری گیسز شامل ہوتی ہیں، جن میں نائٹروجن، آکسیجن، کاربن ڈائی آکسائڈ اور تھوڑی تھوڑی مقدار میں باقی کی گیسز شامل ہوتی ہیں۔ اس کے علاوہ بھی ہوا میں کچھ چیزیں شامل ہوتی ہیں، جیسے کہ اسموک ہے اور ڈسٹ ہے۔ اسموک کہتے ہیں دھوئیں کو، اور ڈسٹ کہتے ہیں گرد و غبار کو۔ جیسے کہ اگر ہم اپنے سامنے اس تصویر کو لے کے آئیں تو اس تصویر میں ہمیں اسموک نظر آ رہا ہے، دھواں، یعنی جب ہم گاڑیاں چلاتے ہیں تو کچھ گاڑیوں سے دھواں نکلتا ہے۔ اس کے علاوہ فیکٹریوں میں جب چیزیں بن رہی ہوتی ہیں تو فیکٹریوں سے بھی دھواں نکلتا ہے، تو مختلف طریقوں سے دھواں ہوا میں شامل ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ ڈسٹ یعنی جو گرد و غبار ہوتا ہے، جو زمین کے خشک ذرات ہوتے ہیں، جب ہوا چلتی ہے تو وہ اڑ کے ہوا میں شامل ہو جاتے ہیں۔ تو اس طرح سے اسموک اور ڈسٹ بھی ہوا میں شامل ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی ہوا میں واٹر ویپرز یعنی پانی کے بخارات موجود ہوتے ہیں، جیسے کہ ہم اپنے سامنے اس تصویر میں دیکھ رہے ہیں۔ ہمیں یہاں پہ کیا نظر آ رہا ہے؟ پانی نظر آ رہا ہے، زمین نظر آ رہی ہے، اور ہوا میں موجود واٹر ویپرز نظر آ رہے ہیں، یعنی پانی کے بخارات نظر آ رہے ہیں۔ تو یہاں پہ اگر ہم دیکھیں، پانی جب گرم ہوتا ہے تو اس کے جو ویپرز ہوتے ہیں، اس کے جو بخارات ہوتے ہیں، وہ اوپر کی طرف اٹھتے ہیں اور ہوا میں شامل ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ پودوں سے بھی پانی جو ہے وہ واٹر ویپرز یا بخارات کی شکل میں ہوا میں داخل ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ ہم گھروں میں جو کوکنگ وغیرہ کرتے ہیں، کھانا بناتے ہیں، تو اکثر آپ دیکھتے ہیں کہ کھانا بناتے ہوئے جو دھواں نکلتا ہے، یعنی جو کھانا ہوتا ہے، جو ہانڈی ہوتی ہے، اس کے اندر سے جو وائٹ کلر کے نکلتے ہیں، وہ کیا ہوتے ہیں؟ پانی کے بخارات ہوتے ہیں، جو کہ ہوا میں شامل ہو جاتے ہیں۔ اس طرح سے ہوا میں گیسز، اسموک، ڈسٹ اور واٹر ویپرز شامل ہوتے ہیں۔ یہی واٹر ویپرز پھر بعد میں بارش بھی برساتے ہیں۔ تو اس طرح سے ہوا میں مختلف طرح کی چیزیں شامل ہوتی ہیں۔ اب ہم دیکھیں گے کہ اسپیس کسے کہتے ہیں۔ اسپیس کا لفظ آپ نے سنا ہوگا۔ اسپیس ہم کہتے ہیں خالی جگہ کو یا خلا کو۔ تو اس کے لیے ہم اپنے سامنے دوبارہ سے یہ تصویر لے آتے ہیں۔ اب ہم دیکھیں گے کہ اسپیس یا خلا کسے کہا جاتا ہے۔ تو جیسے کہ ہم نے ویڈیو کے سٹارٹ میں بتایا تھا کہ ایئر یا ہوا جو ہوتی ہے وہ کافی زیادہ مقدار میں ہماری ارتھ کے ارد گرد موجود ہوتی ہے۔ یعنی اگر ہم زمین کے پاس سے دیکھیں تو ایئر بہت زیادہ ہوتی ہے، ایئر یا ہوا کی مقدار بہت زیادہ ہوتی ہے۔ لیکن جب ہم زیادہ اونچائی پہ جانا شروع ہوتے ہیں، یعنی اپنی زمین سے زیادہ اونچائی پہ جانا شروع ہوتے ہیں، تو ہوا جو ہوتی ہے اس کی جو تہ ہوتی ہے وہ پتلی ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ یعنی زمین کے پاس جو ہمیں یہ لیئرز نظر آ رہی ہیں، یہ تہیں، اس میں ہوا بہت زیادہ ہے، لیکن جوں ہم اوپر کی طرف جاتے ہیں تو ہوا کیا ہو جاتی ہے؟ کم ہوتی جاتی ہے۔ یعنی ان تہوں میں ہوا تھن ہے، کم مقدار میں ہے یا پتلی تہ ہے۔ تو ویڈیو کے سٹارٹ میں بھی ہم نے بتایا تھا کہ جو لیئر آف ایئر ہوتی ہے اس کو ایٹماسفیئر کہا جاتا ہے، اور یہ مختلف جو تہیں ہیں یہ ایٹماسفیئر کا پارٹ ہیں۔ یہاں تک اگر ہم دیکھیں تو یہ کیا ہے؟ ایٹماسفیئر کا حصہ ہیں۔ تو ایٹماسفیئر کے باہر جو جگہ ہوتی ہے وہاں پہ پھر کوئی ہوا موجود نہیں ہوتی۔ یعنی جب ہم ایٹماسفیئر سے باہر کی طرف نکلتے ہیں تو یہاں پہ کوئی ہوا موجود نہیں ہے۔
تو یہ جو حصہ ہوگا جو ایٹماسفیئر سے باہر ہوگا یہ کیا کہلائے گا؟ یہ کہلائے گا اسپیس، یعنی خلا یا خالی جگہ. یہاں پہ اگر ہم دیکھیں یہ والی جو جگہ ہے، ایک اور کلر سے کر لیتے ہیں، یہ جگہ جو ہے یہ ایٹماسفیئر کا حصہ نہیں ہے، یہاں پہ کوئی ہوا موجود نہیں ہے، اس کو کہا جاتا ہے اسپیس. تو اس طرح سے آج کی ویڈیو میں ہم نے دیکھا وٹ از ایئر میڈ آف اینڈ وٹ از اسپیس.